ಜಂಗಮೆ ರೇಷ್ಮಾ ಸಾರಾ ಸಾರಿ ರೇಷ್ಮಾ ಸಾರಿ ನರಸಿಂಹ غازی ملت کالج بیٹی کا نام کیا ہے اس سال جگہ جملہ الحمدللہ ریاست تلنگانہ میں ایک منفرد مقام رکھنے والی کانسٹیٹیوئنسی حلقہ اسمبلی چندران گٹے کی یہاں کے ایم ایل اے محترم اکبر الدین اویسی صاحب کی موثر نمائندگی کے نتیجے میں جہاں پر ہم نے گزشتہ سال ساری ریاست کے کانسٹیٹیوئنسیوں کو بیٹ کرتے ہوئے سب سے زیادہ شادی مبارک اور کلیانا لکشمی کے چیک اگر کوئی کانسٹیٹیوئنسی میں تقسیم ہوئے ہیں تو وہ حلقہ اسمبلی چندران گٹے میں اکبر الدین اویسی صاحب کی نمائندگی پر ہوئے اسی سلسلے کو برقرار رکھتے ہوئے آج کا یہ جو پروگرام حالیہ ایک مہینہ پہلے اس کی تقسیم عمل میں آئی تھی اور آج کے یہ پروگرام کے اندر 735 تقسیم عمل میں آ رہی ہے محترم اکبر الدین اویسی صاحب کے دس مبارک جملہ 735 یعنی اس کو لے کر اگر آپ اندازہ لگائیں گے تو ریاست تلنگانہ میں سب سے آگے بڑھ کر شادی مبارک اور کلیانا لکشمی اسکیم کا فائدہ اگر کہیں اٹھایا جا رہا ہے محترم اکبر الدین اویسی صاحب کی موثر نمائندگی کے نتیجے میں چندران گٹے کے میں آج جو ہے محترم اکبر الدین اویسی صاحب موضوع رکن اسمبلی و قائد ایوان مقررہ پر ہر مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے تمام ریونیو ڈپارٹمنٹ کے بشمول ایم آر او بلاگڑا اور آر آئیز اور وی آر اوز اور تمام عہدے داروں کا جو ہے میں شکریہ ادا کرتا ہوں اور تمام جو ہے جن لوگوں نے بھی اس اسکیم کے اندر حصہ لیا میں تمام کا جو ہے دل کے گہرائیوں سے آپ تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور چندران گٹے کی عوام کی جانب سے محترم اکبر الدین اویسی صاحب کا میں دل کی گہرائیوں سے جو ہے شکریہ ادا کرتا ہوں ان کو جو مبارک دیتا ہوں محمد ثنا فاطمہ پروین آمینہ بیگم آمینہ بیگم آج ہم چاندرائن گٹا اسمبلی کانسٹیٹوئنسی کے اندر جناب اکبر الدین اویسی صاحب نے تقریباً 735 شادی مبارک چیکس کا ڈسٹریبیوشن کیا ہے اور یہ ٹوٹل اماؤنٹ 7,11,73,636 روپیز کا ورتھ چیک ڈسٹریبیوشن آج کیے ہیں اور جو پینڈنگ اپلیکیشنس ہے وہ بھی ہم لوگ پروسیس کر چکے ہیں وہ اماؤنٹ سینکشن ہوتے ہی اس کا بھی ہم لوگ ڈسٹریبیوشن کروا دیں گے تھینک یو